پرندے پانی میں نہاتے ہیں. Birds bath in water. پرندے دھوپ میں بیٹھتے ہیں. Birds sit in sun. پرندے ہوا میں رہتے ہیں. Birds stay in air. پرندے شام کو واپس آتے ہیں. Birds return in evening. پرندے بچوں کی حفاظت کرتے ہیں. Birds protect babies. پرندے گھونسلے خود بناتے ہیں. Birds build nest themselves. پرندے محنتی ہوتے ہیں. Birds are hardworking. پرندے صبح جلدی اٹھتے ہیں. Birds walk early. پرندے بارش میں بھی اڑتے ہیں. Birds fly in rain. پرندے اپنے پر صاف کرتے ہیں. Birds clean their feathers. مرغی انڈے دیتی ہے. Hen lays eggs. پرندے مضبوط ہوتے ہیں. Birds are strong. پرندے پیارے لگتے ہیں. Birds look cute. پرندے بیج پھیلاتے ہیں. Birds spread seeds. پرندے ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں. Birds communicate. پرندوں کو بچاؤ. Protect birds. پرندوں کے لیے پانی رکھو. Keep water for birds. پرندے خوشی سے چہچہاتے ہیں. Birds chirp happily. پرندوں کے لیے دانہ رکھو. Keep grains for birds. پرندے کھیلتے ہیں. Birds play. پرندے درختوں میں چھپتے ہیں. Birds hide in trees. پرندے ہوا کو صاف رکھتے ہیں. Birds help environment. پرندے ماحول کو خوبصورت بناتے ہیں. Birds make environment beautiful. پرندے فطرت کا حصہ ہیں. Birds are part of nature. پرندے آواز سے چہچہانے لگتے ہیں. Birds are known by sounds. پرندے دور سے نظر آتے ہیں. Birds are seen from far. پرندے تیز نظر رکھتے ہیں. Birds have sharp vision. پرندے آسمان کے بادشاہ ہیں. Birds are king of sky. پرندوں کے گھونسلے نہ توڑو. Do not destroy nests. پرندوں کو ہاتھ سے آہستہ کھلاؤ. Feed gently by hand. پرندوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. Treat birds kindly. پرندے سکون دیتے ہیں. Birds give peace. پرندے ہمارے دوست ہیں. Birds are our friends. پرندوں کو پیار کرو. Love birds. گرمی میں پانی زیادہ رکھو. Keep more water in summer. پرندے قدرت کی نعمت ہیں. Birds are blessing of nature. پرندے دل خوش کرتے ہیں. Birds make heart happy. زخمی پرندے کی مدد کرو. Help injured birds. بیمار پرندے کو ڈاکٹر کو دکھاؤ. Take sick bird to vet. پرندوں کو روز سے نہ پکڑو. Do not hold tightly. درخت لگاؤ تاکہ پرندے آئیں. Plant trees for birds. پرندوں کو سایہ دو. Give shade. پرندوں کو دھوپ بھی ملنے دو. Let them get sunlight. پرندوں کو آرام کرنے دو. Let birds rest. پرندے ہمیں سکھاتے ہیں. Birds teach us. پرندے سادہ زندگی جیتے ہیں. Birds live simple lives. پرندے ہمت کی مثال ہیں. Birds are example of courage. پرندے ایک جگہ نہیں رہتے. Birds move around. پرندے آزادی کی علامت ہیں. Birds are symbol of freedom. پرندوں کو باجرا پسند ہے. Birds like millet. پرندوں کو گندم دے سکتے ہو. You can give meat wheat. پرندوں کو تازہ کھانا دو. Give
fresh food. خراب کھانا نہ دو. Do not give spoiled food. پرندوں کو شور سے نہ دور رکھو. Keep birds away from noise. پرندوں کو پانی کا برتن صاف رکھو. Keep water bowl clean. پرندوں کے دانے کی جگہ صاف رکھو. Keep feeding place clean. پرندوں کو مکئی بھی دو. Give corn to birds. پرندوں کو سبزیاں بھی دو. You can give vegetables. پرندے خوبصورت مخلوق ہیں. Birds are beautiful creatures.